حسن کے نقش ہیں تصویر مصطفیٰ مولا حسن کے نقش مولا حسن کے نقش ہیں تصویر مصطفیٰ. اچھا ایک بات کہنا چاہوں گا, میں عالم تو نہیں ہوں بیٹھے ہیں حضرت, کہ عرب کی خواتین حضرت حسن سے اس وجہ سے نکاح کرنا چاہتی تھی کہ ایک تو حضرت حسن کی جو صورت تھی وہ حضور سے ملتی تھی, اور دوسری کہ کسی طریقے سے اس خاندان سے ہماری نسبت جڑی. ایسے ہی ہے, کتنے نکاح تھے جی ان کے؟ 80 کے قریب بتاتے ہیں, 80 کے قریب نکاح بتاتے ہیں. وہ صرف اس وجہ سے کہ حضرت حسن کی جو صورت تھی وہ حضور سے متشابہ تھی. مولا حسن کے نقش ہیں تصویر مصطفیٰ, یعنی یہیں سے ملتی ہے تنویر مصطفیٰ, یعنی یہیں سے ملتی ہے تنویر مصطفیٰ. دست حسن رسول کا دست کریم ہے, دست حسن رسول کا دست کریم ہے, تحریر مجتبیٰ کی ہے تحریر مصطفیٰ. نہیں سمجھا, تحریر مجتبیٰ کی ہے تحریر مصطفیٰ. لخت جگر بطول کا بیٹا نبی کا ہے, لخت جگر بطول کا بیٹا نبی کا ہے. آغوش حیدری میں ہے تفسیر مصطفیٰ, آغوش حیدری میں ہے تفسیر مصطفیٰ. مولا حسن کے ہونٹوں پہ آقا کی مہر ہے, مولا حسن کے ہونٹوں پہ مولا حسن کے ہونٹوں پہ آقا کی مہر ہے. گویا حسن کے بول ہیں تقریر مصطفیٰ. گویا حسن کے بول ہیں تقریر مصطفیٰ. مولا حسن کی صلح کو یوں ہی نہ سمجھیے, مولا حسن کی صلح کو یوں ہی نہ سمجھیے, یہ مصلحت میں عین ہے تدبیر مصطفیٰ. مولا حسن کی صلح کو یوں ہی نہ سمجھیے, یہ مصلحت میں عین ہے تدبیر مصطفیٰ. لوح ازل پہ اسم حسن ہے علی کے بعد, لوح ازل پہ اسم حسن ہے علی کے بعد, پھر ہیں حسین یعنی کہ شمشیر مصطفیٰ. تحسین میری بات کو پلے سے باندھ لے, تحسین میری بات کو پلے سے باندھ لے, تطہیر اہل بیت